बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया, आप सारे दोस्त तशरीफ़ लाए। आज जो हमारा मौजू है मेन, वो है कल के कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसके नतीजे में होने वाले इलेक्शंस के ऊपर उसके असरात। और मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त लिखा है, खुला ख़त। इसलिए वो खुला ख़त मिलने के बाद मैंने मीडिया को दिया है, चूँकि ये भी एतराज़ ना आए कि चीफ साहब के पास वो पहुंचा है, उसके बाद मैंने चूँकि मीडिया को दिया है, वो चूँकि पब्लिक डॉक्यूमेंट है, इसलिए मैंने खुला ख़त लिखा है। तो वो सारी चीज़ें आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि कमिश्नर रावलपिंडी को जो PMLN के लोग या बाज़ लोग कह रहे हैं कि जी ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो गया। भाई, ज़हनी तवाज़ुन अगर उसका दुरुस्त था या ख़राब था तो उससे पहले पिछले 1.5-1.25 साल से आपने उनको लगाया हुआ है। वो आपका ताल्लुक, सिर्फ उसका ताल्लुक अगर किससे निकला, मुस्लिम लीग नून से निकला। रिश्तेदारियां, उसके लोग, उसका पब्लिक डीलिंग, उसका सारा हमजा शहबाज के साथ उसकी तस्वीरें, बच्ची की शादी पे आना जाना, बच्चे की शादी पे आना जाना, वो सारी चीजें सब पब्लिक के सामने आ चुकी हैं। मगर मैं एक सवाल करता हूं, आजकल की जो ब्यूरोक्रेसी है वो इतनी खराब हो चुकी है, इस कदर वर्स्ट हो चुकी है, अफसोस से कहना पड़ता है कि जो उनमें से नेक नियति के साथ सच बोलने वाला निकले तो उसको कहा जाता है इसका जहन खराब हो गया है। यानी इतनी करप्ट हो चुकी है या इतनी अंडर प्रेशर आ चुकी है कि वो एक आजादाना अपने जमीर के मुताबिक कोई फैसला करने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। और अगर गलती कर ले, उस गलती के ऊपर मुसर रहना, उस गलती को तस्लीम न करना, ये उनका वतीरा बन चुका है। और अफसोस से कहना पड़ता है यही पूरे इस्लामाबाद ने किया। मुझे बताएं, आप मीडिया के दोस्त जानते हो, मैं जिस दिन अपने इसी रिटर्निंग अफसर जो उस्मान अशरफ के नाम ही है, मैं गया उसके पास, बल्कि तीनों मैंने पोलिंग रिटर्निंग अफसर के पास किया। मैंने 46, 47, 48 तीनों से अप्लाई किया हुआ था। बाद में मुझे खान साहब ने 47 वाली टिकट दी, लेकिन मैं तीनों में अप्लाई किया। तीनों रिटर्निंग ऑफिसर्स के पास लास्ट डे में मैं पहुंचा इन द प्रेजेंस ऑफ मीडिया। जो दोस्त इसको जानते हैं वो मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने वीडियो भी बनाई। मैंने कहा जी मेरे खिलाफ अगर कोई ऑब्जेक्शन है मुझे अभी बता दें, मुझे कन्फ्रंट कर लें। मैंने अपने तय सारे ऑब्जेक्शंस रिमूव कर दिए। तीनों रिटर्निंग ऑफिसर्स ने यह कहा कि आप वो वाहिद कैंडिडेट हो जिसके खिलाफ किसी किस्म का कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। ये वीडियो भी बन जाती हैं। उसी दिन लास्ट डे जिस दिन स्क्रूटिनी थी, और जब रात को 12 बजे रिजल्ट आता है तो तीनों रिटर्निंग ऑफिसर्स ने मेरे खिलाफ ये किया कि जनाब वो मेरे कागजात रिजेक्ट कर दिए। वो आपको सबको सामने तफसील में जाए बगैर, हम सब के जो 90-95% जो हमारी टॉप लीडरशिप थी, सबके कागजात रिजेक्ट हुए। फिर हाई कोर्ट से हम बहाल होकर आए। चूंकि ये इतनी करप्ट हो चुकी है या इतनी अंडर प्रेशर आ चुकी है कि इनको अपने छोटे छोटे मफादात कि नौकरी अच्छी मिल जाए, पैसे अच्छे मिल जाएं, जो करप्शन की है उसके ऊपर पूछे कोई नहीं, तो लिहाजा हम कंप्रोमाइज करने को तैयार हैं। और जो उनमें से सच बोलने का आदी हो, जो उनमें से स्टैंड करने का आदी हो, उसको कहा जाता है ये पागल हो गया, लिहाजा इसका दिमाग खिसक गया है। तो लिहाजा चीफ कमिश्नर रावलपिंडी को भी इसलिए वो कह रहे हैं कि इसका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो गया। वजह क्या है अभी आपने देखा, हालांकि जावेद चौधरी PTI का आमतौर पर अपोनेंट साफी समझा जाता है, मगर उसका कल का वीलॉग देख लें, उसने क्या कहा है। और उसके अलावा बहुत सारी साफी बिरादरी ने उसके बारे में जो राय दी है, चूंकि मैं तो उसको कम से कम नहीं जानता, ना ही मेरा उससे कोई ताल्लुक है, लेकिन एक बात तय है कि अगर वो पोलिंग के सारे प्रोसेस में वो शरीक कार है कि जी मैंने इधर देख लिया, वीडियो आई हुई है, मैंने यहां देख लिया, यहां सामान पहुंच गया, यहां ये हो गया है, मैं सबको ट्रेनिंग दे रहा हूं, मैं सब कुछ, सारी वीडियोस उसकी मौजूद है, वो सारी दुरुस्त है, तो आज कहते हैं कि नहीं जी उसका क्या ताल्लुक है। तो आखिर रिटर्निंग ऑफिसर्स ने जो करप्शन की है या जो रिजल्ट बदले हैं या जो फॉर्म 45 के मुताबिक 47 नहीं बनाया, तो उसके ऊपर मुझे बता दें किसी ना किसी जरिए से उनके ऊपर प्रेशर आया ना। जाहिर है वो एक बंदे को हैंडल करते हैं कि जी चीफ कमिश्नर तेरी जिम्मेदारी है, चल तू ये सबको सीधा कर। उसने अगर किया है और गलत किया है, उसको रातों को नींद नहीं आती या उसको जमीर जाग गया है, उसने सच बोल ही दिया है, तो उसको कम से कम आप जुडिशियल इंक्वायरी कर लो। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्या इंक्वायरी करेगा जो खुद मुलव्वस है इसमें, उसने तुम्हारे ऊपर इल्जाम लगाया है, तुम कैसे कर सकते हो। और तुम्हारी इंक्वायरी की जाने वाली उसकी हैसियत क्या होगी, जो कि अब मैं उनके कंडक्ट को, इलेक्शन कमिश्नर के कंडक्ट को आपको बता देता हूं।
یہ الگ بات ہے کہ فارم 45 آپ کے سامنے ہے میرے، میں نے سارے گوگل پہ سب جگہ ڈالا ہوا ہے، جس دوست کو چاہیے میں ابھی ایک کلک کروں گا سب کو پہنچ جائے گا، یا کوئی ایک گروپ ہو تو اس میں بتا دیں میں ان کو بھیج دوں، سارے آپس میں شیئر کر لیں۔ فارم 45 میرے ہیں 387، یعنی 387 پولنگ بوتھ تھے، سب کے سب فارم میرے پاس موجود ہیں۔ اچھا ایک بات اور ہے، صرف فارم میرے پاس نہیں ہے، یہ سب کو یہی فارم دیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر دستخط کون کرتا ہے اس کا ذرا فارم 45 کو میں آپ کو سمجھا دوں پبلک کو سمجھنے کے لیے۔ وہ فارم 45 یہ ہے، دن بھر کی جو پولنگ ہوتی ہے جب اس کی گنتی کرتے ہیں پریزائڈنگ آفیسر اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر ان دی پریزنس آف دی پولنگ ایجنٹس۔ میرے کیس میں 34 امیدوار تھے، لیکن چونکہ مین کنٹیسٹ جو تھا 5-6 کے درمیان تھا، لہذا ہر جگہ پہ جو پولنگ ایجنٹس تھے 4 5 6 7 ضرور موجود تھے۔ میں اگر اس کو 4 یا 5 تصور کروں تب بھی تقریباً یہ 2500 سے 3000 مختلف لوگوں کے فارم 45 کے اوپر دستخط ہیں۔ ایک پریزائڈنگ آفیسر، ہر ایک کا الگ، کیونکہ ہر پولنگ اسٹیشن کا الگ الگ ہے۔ نمبر 2 اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر، یہ تو 2 مسٹ ہے۔ پھر 4 پولنگ ایجنٹس تو مسٹ تھے، یا 5 تھے یا 6 تھے، کسی میں میرا تھا، طارق فضل چودھری کا تھا پی ایم ایل این کا، اسی طرح مصطفیٰ نواز کھوکھر تیسرے نمبر پہ آیا، اس کا ہر جگہ پہ موجود تھا۔ اس کے بعد ٹی ایل پی کا تھا، ٹی ایل پی تحریک لبیک پاکستان۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کا تھا ہر جگہ پہ، پیپلز پارٹی کا چونکہ نیر بخاری کا سگا بھائی یہاں سے الیکشن لڑ رہا تھا۔ پھر جماعت اسلامی کا آپ دیکھیں گے، جماعت اسلامی کا اتنا نیٹ ورک تھا، اس کا ہر جگہ پہ پولنگ اسٹیشن پہ ان کا پولنگ ایجنٹ موجود تھا۔ اس کے علاوہ جو انڈیپینڈنٹ تھے ان کے بھی تھے، کسی کے کم تھے کسی کے زیادہ تھے۔ فارم 45 وہ ہوتا ہے کہ جو سب کو ایک ہی دیا جاتا ہے، مجھے بھی وہی، دوسرے کو بھی وہی، تیسرے کو بھی، چوتھے کو بھی وہی، اور اس کے نتیجے میں وہ رزلٹ کمپائل ہوتا ہے۔ جب آگے آتا ہے تو ریٹرننگ افسر ان کو صرف جمع تفریق کرتا ہے کہ اس کے اتنے ہو گئے، اس کے اتنے ہو گئے، اس کے اتنے ہو گئے۔ اب 3000 بندوں کے دستخط کو ایک ریٹرننگ افسر صرف ایک دستخط سے اس کو وہ چینج کر دیتا ہے، اور وہ فراڈولنٹلی وہ اس کو اٹھا کر کے وہ کہتا ہے کہ جناب یہ تو ہو گیا ختم، یہ والے جو ہیں ہم نے اس کو ایکسپٹ کر لیا۔ اچھا پھر کیا ہوتا ہے، میں جب جاتا ہوں ان کو بتاتا ہوں، خیر وہ الگ بات ہے کہ جو کچھ اس نے فراڈ کیا ساری چیزیں الگ طرف، میں چلا جاتا ہوں الیکشن کمیشن کے پاس۔ الیکشن کمیشن 11 تاریخ کو، اسی طرح میرے تینوں پولنگ اسٹیشن تینوں جو ہے اسلام آباد کے حلقے، لیکن میرے کیس میں تھوڑا سا ایڈیشنل فرق بھی ہے۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے جی یہ سارا پروسیس آف کنسالیڈیشن جو ہے 48 فارم جمع کرنے سے منع کر دیا، ٹیلی فون کے ذریعے بھی، رائٹنگ کے آرڈر کے ذریعے۔ 11:30 بجے میں ادھر آ جاتا ہوں جی اے 2 میں، دی پریزنس آف میڈیا، آپ لوگوں کو یاد ہوگا سارا میڈیا موجود تھا۔ سارے میڈیا کی موجودگی میں میں جاتا ہوں، اس میں آپ لوگوں نے بھی دیکھا طارق فضل بھی تھا، میں بھی تھا، سارے 4-5 اور جو کینڈیڈیٹس تھے ان کی موجودگی میں ہم جاتے ہیں۔ وہاں کیا ہوتا ہے، وہ ریٹرننگ افسر صاحب وہ آ کر کہتے ہیں جی یہ ارجن ہو گیا، جی تاریخ ہو گئی، پوسٹ پون کر دیا چونکہ آرڈر آ گیا۔ میں نے کیا کہا، میں نے کہا نہیں ہم نہیں جائیں گے جب تک آپ ہمیں لکھ کے نہیں دیں گے۔ وجہ کیا تھی کہ ہمیں ان کی بےایمانیوں کا پتا تھا۔ ہم نے وہاں سے لکھوایا، اوریجنل میرے پاس لیٹر موجود ہے اور سب کے پاس ہے، لیٹر لکھوایا کہ پروسیس آف کنسالیڈیشن از پوسٹ پون ان کمپلائنس آف دی آرڈر آف دی ای سی پی۔ پوسٹ پون ہو گیا، وہ پوسٹ پون ہو کے میں آپ کے پاس آیا، آپ کو یاد ہوگا اس دن میرا پروٹیسٹ بھی تھا، میں نے پورے میڈیا کو دکھایا اوریجنل، وہ دیکھنے کے بعد سب نے چلا دیا جی پوسٹ پون ہو گیا۔ اگلے دن پتہ چلا کل تاریخ کو، یعنی کل کی رات کو 11 کو ہی رات کو نوٹیفیکیشن آ گیا۔ مجھے بتائیں الیکشن کمیشن جانبدار نہیں ہے، غیر جانبدار کیسے ہو گیا؟ جب آپ کا اپنا آرڈر ہے، آر او کا اپنا آرڈر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ نہ تو ریٹرننگ افسر انڈیپینڈنٹ ہے، غیر جانبدار ہے، نہ الیکشن کمیشن غیر جانبدار ہے۔ جو کچھ اس نے کہا، مجھے بتائیں مصطفیٰ کھوکھر نے بھی کل کہا کہ وہی بات تو میں کہہ رہا ہوں پہلے دن سے، یعنی فارم 45۔ اچھا مجھے بتائیں فارم 45 آپ کے صحافیوں نے پوچھا میرے مد مقابل سے یا دوسرے بندے سے، وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس موجود ہے آپ کو دے دیں گے۔ آج تک میں نے ہر صحافی سے پوچھا بھی کہیں آیا ہے کسی ویب سائٹ پہ، کسی سوشل میڈیا پہ، کسی کے ذریعے، کہتے ہیں جی نہیں آیا۔ اگر وہ وہی ہیں جو اصلی ہیں، جو ہمارے والے ہیں، تو وہ دے دے، اگر فورج ہے تو بھی وہ دے دے۔ جس دن وہ فورجری کرے گا اس دن ہم پرچہ کراؤں گا، میرے پاس جس دن ایویڈنس آئے گی ایک بھی، آر او کو بھی نہیں چھوڑوں گا، طارق فضل کو بھی نہیں چھوڑوں گا، خواہ مجھے سپریم کورٹ تک لڑنا پڑے۔ اس لیے یہ قوم کے ساتھ جرم ہے، یہ میرے آپ کے ساتھ اکیلے کا جرم نہیں ہے۔
پوری قوم کے یہ مجرم ہیں، عوام کا مینڈیٹ ہے، 25 لاکھ کی آبادی ہے صرف اسلام آباد کی، یہ اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں، یہی راولپنڈی میں ہوا، یہی باقی ملک میں ہوا۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان چونکہ بقول ان کے وہ سوشل میڈیا یا باقی چیزیں نہیں دیکھتے، تو میں نے ان کو خط لکھا ہے پرسوں اور 16 تاریخ کو، اور کل ان کو ریسیو ہو چکا ہے، اور آپ نے دیکھا ہے اس میں میں نے پوری تفصیل بیان کی ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوا، اور اسی طرح تینوں حلقوں میں، اسی طرح پورے پاکستان میں ہو چکا ہے۔